Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear students, welcome to all. आज हम जिस मौजू पर बात करना चाहते हैं, that is fundamental rights. Why do we need Bill of Rights in the Constitution? Very important topic. और बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन इंशाल्लाह हम शेयर करने जा रहे हैं. So please lend your ears to me. Bill of Rights, sometimes called a Declaration of Rights, a Charter of Rights. असल में ये बहुत इम्पॉर्टेंट लिस्ट होता है राइट्स का, जो कि मुल्क के शहरियों को हासिल होते हैं. और इस बिल ऑफ राइट्स का पर्पस क्या होता है? हुकूक जो शहरियों को हासिल होते हैं उनमें किसी किस्म की कोई दखल अंदाजी नहीं होनी चाहिए, खलल नहीं होनी चाहिए. दैट्स नोन एज इन्फ्रिंजमेंट, हुकाम की जानिब से या किसी प्राइवेट सिटीजन की जानिब से. ये जो बिल ऑफ राइट्स हैं, these are of two kinds, entrenched, unentrenched. जो entrenched जो होती है ना, they cannot be amended or repealed by a country's legislature. वो किसी भी सूरत में उनकी अमेंडमेंट मुमकिन नहीं है. और जो अनइंट्रेंचड होते हैं वो उनको हम कहते हैं नॉर्मल स्टैच्यू लॉज. वो उनको वक्त वक्त पे मॉडिफाई किया जा सकता है ज़रूरत के मुताबिक लेजिस्लेचर की जानिब से बाय 2/3 मेजॉरिटी. अजीज़ तलबा, पहले हम देखना चाहेंगे इम्पॉर्टेंस ऑफ राइट्स. ये जो हुकूक होते हैं करीबन तमाम मुमालिक में शहरियों को ये हासिल होते हैं एज बिल ऑफ राइट्स, जहाँ जहाँ पे भी जमहूरियत है. और इनकी इम्पॉर्टेंस का अंदाज़ा हम इस बात से लगा सकते हैं, उस बारे में हम दो मिसालें हम लेते हैं. नंबर 1 इज़ एशियन गेम्स के बारे में जो नई दिल्ली में होने जा रहे थे, कि वहाँ पर एशियन गेम्स के सिलसिले में कंस्ट्रक्शन वर्क चल रही थी, फ्लाईओवर्स का तामीर हो रहा था, स्टेडियम पे काम चल रही थी. कंट्रैक्टर्स ने जो वहाँ पे मजदूर लगा कर रखे थे, उन बेचारों को बहुत कम उजरत दी जाती थी. दैट मीन्स दे वर बीइंग पेड लो वेजेस. उस सिलसिले में एक पिटिशन फाइल हुई है सुप्रीम कोर्ट में कि ये बेकार है, फोर्स्ड लेबर है और ये वायलेशन है टोटल फंडामेंटल राइट्स की. सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शंस दी है कि इनको मुनासिब उजरत दी जाए, मुनासिब मुआवजा दिया जाए. दूसरी मिसाल, मिचल लुलांग चुबारी गांव का रहने वाला था, जो कि मारीगांव ज़िला आसाम में पड़ता है. उस शख्स ने एक दूसरे शख्स को ज़ख्मी कर दिया, उसे गिरफ्तार किया गया, लेकिन पता चला कि वो मेंटली अनस्टेबल है. उसको इलाज मुआवजा किया गया, जिसके बाद किसी हद तक उसकी सेहत ठीक हो गई. और डॉक्टर्स ने कहा कि अब ये कोई भी ट्रायल फेस कर सकता है. डॉक्टर्स ने जेल अथॉरिटीज़ को लिखा 1967 में, फिर 1996 में फिर उनको लिखा कि ये शख्स अब बिल्कुल फिट है, अगर इस पर मुकदमा चलाया जाए तो ये उसका सामना करने के लिए अब बिल्कुल फिट है. लेकिन उसकी जानिब कोई तवज्जो नहीं दी गई. वो बेचारा जेल में पड़ा रहा. और तब वो फिर रहा हुआ जब एक टीम तश्कील हो पाई बाय द नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन. उन्होंने मुदाखलत की और उसको फिर रिहाई मिली. जब वो शख्स रहा हुआ, उसकी उम्र उस वक्त कोई 77 साल थी.
لیکن جب وہ گرفتار کیا گیا تب اس کی عمر 23 سال تھی. 2005 میں وہ ریلیز ہوا اور اس شخص نے کوئی 54 سال کی زندگی جیل میں گزاری. اس کی ساری زندگی، جوانی کی زندگی جیل میں ضائع ہو گئی. کیوں؟ کیونکہ بیکاز لیک آف پراپر ٹرائل. کانسٹیٹیوشن ہر ایک شہری کو گارنٹی کر لیتا ہے کہ ہر ایک کو زندہ رہنے کا حق ہے، رائٹ ٹو لائف اینڈ لبرٹی. اور اس کیس کے ذریعے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ کیا ہوتا ہے کہ جب وہ قوانین، جب وہ حقوق جو شہریوں کو حاصل ہوتے ہیں بائی دا کانسٹیٹیوشن، گارنٹیڈ بائی دا کانسٹیٹیوشن، لیکن عملی زندگی میں، عملی پریکٹس میں وہ اویلیبل نہیں ہوتے، تو کیا ہوتا ہے؟ دونوں ان مثالوں کے ذریعے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہاؤ امپارٹنٹ رائٹس آر. صرف ان کا ہونا ہی ضروری نہیں ہے، بلکہ ایکچوئل پریکٹس میں، ایکچوئل امپلیمنٹیشن آف دیز رائٹس از امپارٹنٹ ٹو. Now question arises, who violates the law? اکثر و بیشتر another person violates the law. دوسرا کوئی شخص وائلیٹ کرتا ہے. پرائیویٹ آرگنائزیشنز کسی وقت قوانین کی دھجیاں اڑاتے ہیں. ایون کہ گورنمنٹ قانون کی وائلیشن کر لیتے ہیں، لیجسلیچر ہو، ایگزیکیوٹیو ہو، جوڈیشری ہو، ڈورنگ دیئر فنکشن میں وائلیٹ دا رائٹس آف دا پرسن. کسی وقت وہ کرتے ہیں دخل اندازی، خلل اندازی عوام کے حقوق میں. ڈیموکریسی کو یہ یقینی بنانا ہے کہ افراد کو رائٹس حاصل ہیں اور گورنمنٹ کو ان کی رائٹس کو ریکگنائز کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. وہ رائٹس ان کو عملی زندگی میں بھی دستیاب ہونے چاہیے، فراہم ہونے چاہیے. ہر ایک ڈیموکریسی اس بات کی یقین دہانی کرتی ہے، دیٹ از protection of rights by the constitution. Constitutions are possible only in democracy, mostly. ایک علیحدہ سا ایک چارٹر آف رائٹس ہوتا ہے جس میں تمام اہم رائٹس درج ہوتے ہیں اور اس کی گارنٹی کانسٹیٹیوشن کر لیتی ہے. وہی چارٹر آف رائٹس بل آف رائٹس کہلاتا ہے. سو لسٹ آف ویری امپورٹنٹ رائٹس. بل آف رائٹس کیا کرتی ہے؟ گورنمنٹ کو یہ منع کر لیتی ہے کہ افراد کے قانون کو نہ توڑا جائے، ان میں دخل اندازی نہ کی جائے، ان میں خلل نہ ڈالی جائے، اور اگر کسی بھی طریقے سے ان رائٹس کی وائلیشن ہو تو بل آف رائٹس ان کی علاج کا چارہ کرتی ہے. Now let us see need for incorporating the Bill of Rights or the fundamental rights in the Constitution. کہ کانسٹیٹیوشن میں بل آف رائٹس کی تشکیل کیوں ضروری ہے یا کیا ضرورت ہے ان کی. سو اس پر ہم بات کریں گے. تو اس کے روح سے کوئی 1 2 3 4 5 6 7 نکات پر ہم بات کریں گے. نمبر 1، فنڈامنٹل رائٹس اور دا بل آف رائٹس، یہ بنیادی عناصر ہیں کانسٹیٹیوشن کے، بیسک انگریڈینٹس آف دا کانسٹیٹیوشن. نمبر 2، ڈیموکریٹک کانسٹیٹیوشن کو یہ مضبوط جڑ فراہم کر لیتے ہیں. نمبر 3، لوگوں کی آزادی کو یہ تحفظ فراہم کر لیتے ہیں اور اسٹیٹ کے مظالم سے بچا لیتے ہیں. نمبر 4، یہ اسٹیٹ اور سٹیزنز کے درمیان ریلیشن شپ بلڈ کرنے میں معاون اور مددگار ثابت ہوتے ہیں. نمبر 5، مائنارٹیز کے رائٹس کو تحفظ فراہم کر لیتے ہیں. نمبر 6، سماجی، اقتصادی اور سیاسی انصاف دلانے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں. اور نمبر 7، شخصی آزادی کو
یہ تحفظ فراہم کرتے ہیں جو کہ کانسٹیٹیوشن نے گارنٹی کر رکھی ہے. سو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھی کچھ انفارمیشن آج کے ہمارے ٹاپک کے حوالے سے، فنڈامنٹل رائٹس اینڈ بل آف رائٹس. انشاءاللہ تعالی ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہوگا فنڈامنٹل رائٹس پارٹ 2A، رائٹ ٹو ایکویلٹی. ویٹ اینڈ ضرور واچ کریے گا. السلام علیکم.